بسم اللہ الرحمن الرحیم 10 نومبر 2022 14 ربیع الاخر 635 مارکیٹ پلس مارکیٹ اچھا بیہیو کر رہی ہے آج فرمائشی پروگرام لے کے آئے ہیں اور یہ فرمائشی پروگرام ہے سروس گلوبل فٹ ویئر اور رانا ذوالفقار ہمارے فیورٹ سبسکرائبر ہیں ان کے لیے رانا صاحب اگر آپ یہ دیکھ رہے ہیں پلیز ڈونٹ گو اینی ویئر اور دوسرا یہ کہ آپ پلیز ہیلپ کریں ہمارے چینل کو پرزرائی ہو انشاءاللہ ایک اور ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے آپ ہی کی فرمائش پہ ہم لوگ گامزن ہیں تو پلیز سی یو آفٹر دا بریک فار دا فرسٹ ٹائم ان پاکستان پیورٹی اینڈ فریشنس پرزروڈ ان این آل نیو گلاس باٹل واٹر جسٹ گاٹ بیٹر مرے سپارکلز ا کوالٹی پروڈکٹ اف مرے بریوری سروس گلوبل فٹ ویئر ہم نے پہلے یہی لگتا تھا ہم نے کیا ہے مگر ہم نے کیا نہیں یہ سروس گلوبل فٹ ویئر امپروپریٹ ایز اے پاپولر 19 جولائی 2019 کمپنیز آرڈیننس کے تحت آپریشنل ایکٹیویٹی کمپنی مینوفیکچرنگ سیل امپورٹ آف فٹ ویئر لیدر اینڈ لیٹ پروڈکٹس دا کمپنی از دا ہولی اون سبسیڈری آف سروس انڈسٹری لمیٹڈ اس کو پہلے بھی میں سروس فیبرکس کے اوپر یا سروس ٹیکسٹائل کے اوپر میں نے بات کی ہے سروس انڈسٹری میں بات کی کہ کمپنی بہت اچھی جا رہی ہے مگر انہوں نے بھائیوں نے آپس میں کوئی اتفاق نہیں تو تین تین کمپنیاں بنا کر بیٹھ گئے کوئی انڈور بنا دیا کوئی سروس ٹیکسٹائل بنا دیا کوئی سروس فٹ ویئر گلوبل فٹ ویئر بنا دی ہے اور کوئی سروس ٹائرز بنا دیے تو بھائی میں اب کچھ کہتا نہیں ہوں آپس میں ان لوگوں کی جو ہے اتفاقات نہیں ہیں اور پہلے دیکھیں سروس پہلے کتنا زیادہ ڈیوڈنڈ دیتا تھا سروس انڈسٹریز اب یہ بالکل ڈویڈنڈ نہیں دے رہا بہرحال اس کو ہم نے بتا دیا ہے حسن جاوید اس کے سی او ہیں آر ایس آئی چیئرمین ہیں اور کمپنی سیکرٹری وحید اشرف ہیں ایڈریس کا سروس ہاؤس 2 مین گلبرگ روڈ لاہور ہے کوآپریٹنگ رجسٹرارز ہیں ریاض احمد ان کی کمپنی آڈیٹرز ہیں فزیکلی ڈسمبر ہے اور آج کا اس کی ہم پرفارمنس بتا دیتے ہیں اس پرفارمنس سے پہلے ہم ایکویٹی پروفٹ بتا دیتے ہیں 7,397,506,000 شیئرس کا فلوٹ ہے 205,087,500 اور فری فلوٹ 41,017,500 اور فری فلوٹ 20% مطلب بہت ہی یہ ٹائٹلی ہیلڈ شیئر ہے اس کا ہم بتا دیتے ہیں سروس گلوبل فٹ ویئر آج اس کی کلوزنگ ذرا نگیٹو میں ہوئی ہے 36.07 ہوئی ہے ہائی اس کا 36.97 رہا ہے لو اس کا 36 رہا ہے اور والیوم اس میں 25,000 شیئرس تھے اس کا جو ایئر اینڈنگ ہے وہ ہم آپ سے شیئر کر لیتے ہیں اس کا ایئر اینڈنگ دسمبر ہے اور دسمبر کی طرف یہ جا رہا ہے تو اس کے مطلب فروری میں اس نے دینا ہے ان کے ریشوز بھی دے دیتے ہیں ان کے ریشوز جو ہیں گراس پروفٹ مارجن 2021 کے آ رہے ہیں 2022 کے ابھی بعد میں آئیں گے 17.58 نیٹ پروفٹ مارجن 5.73 ای پی ایس گروتھ اس کی نیگیٹو ہے پیگ اس کی بھی وہ بھی نیگیٹو ہیں اس کا نہیں کرتے پے آؤٹس کے بارے میں تھوڑا ڈسکس کر لیتے ہیں اس کا لاسٹ پے آؤٹ جو اس نے دیا ہے 30/6/2022 کو 25% ڈیویڈنڈ دیا ہے جو کہ اکتوبر میں اس کا بک کلوز ہے 08/09/36 اور یہ ہے جی اس کمپنی کی پروفائل اب آپ آئیں میری فائنینشیل انالیسس میں فائنینشیل انالیسس میں ہم تھوڑا سا آپ کو جاتے ہیں اس کی بیٹا ویلیو ہے 1.24 اور انٹرپرائز ویلیو پر شیئر ہے 36.35 اور بک ویلیو پر شیئر ہے 32.61 تو اس کا مطلب کہ بک ویلیو اور مارکیٹ ویلیو تقریباً ساتھ ساتھ چل رہے ہیں تو شیئر میں اتنی کوئی ابھی فیٹ نہیں آ رہا پرابلم میں نے پہلے بتایا تھا ایک کمپنی تھی اس کو توڑ کے تین کمپنیاں بنائی ہیں چلیں اس پہ اب آج بحث نہیں کرتا اس کے جو ان آڈیٹڈ فائنینشیل اسٹیٹمنٹ اور 31 مارچ 2022 کو وہ ہم بتا دیتے ہیں اس کے بعد کہ ہمارے پاس فائنینشیل ہیں نہیں تو اس کے جو ارننگ پر شیئر ہے 1.40 روپیز ہے اور اس کے جو گیئرنگ ریشو ہے وہ بھی ہم آپ سے شیئر کر لیتے ہیں اس کا جو گیئرنگ ریشو ہے وہ آ نہیں رہا اب ہم آتے ہیں اپنے فائنینشیل انالسس کی طرف میرے حساب سے چھوٹا شیئر ہے تھوڑے کو پورشن میں اکومولیٹ کریں زیادہ اس میں انٹری کرنے کی ضرورت نہیں اس کی جو کمپنی مدر کمپنی ہے سروس انڈسٹریز اس پہ زیادہ زور دیں یا انڈور والا ہے یہ بھی سیپریٹ برانچ ہو گیا ہے سروس گلوبل فٹ ویئر الگ ہو گیا سروس ٹائرز بھی الگ ہو گیا
تو اس پہ زیادہ کنسنٹریٹ نہ کریں. بہت آپ کو شوق ہے رانا ذوالفقار صاحب تو تھوڑے سے شیئرز لے لیجئے. میرے حساب سے رانا صاحب آپ کو اس میں ڈبل نہیں کرنا چاہیے. تو ان شاء اللہ تعالیٰ ایک اور ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے. اس میں انٹری از ناٹ ریکمینڈیڈ. اپنا خیال رکھیے, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. آپ سے جلد ملاقات ہوگی. والصلاۃ والسلام خاتم النبی. ہماری اسپارک لینس 100% پیور اینڈ نیچرل. پاکستانی بن کے جیو, پاکستانی پیو. ہماری اسپارک لینس.